बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एनफर न्यूज़ नेटवर्क के साथ मैं हूँ इकरा लियाकत। जी, आज हम लोग इस्लामाबाद के मकामी होटल में मौजूद हैं। यहाँ पर रियल स्टेट के हवाले से एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है और उसमें रियल स्टेट इंडस्ट्री को कौन कौन से मसाइल का सामना है, किन लोगों के साथ धोखा हुआ है, इस इंडस्ट्री में जो लोग मुतासरा लोग हैं उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं रियल स्टेट फेडरेशन के चेयरमैन एजाज़ खान साहब। मैं उनसे बात करूँगी और उनसे पूछूँगी कि पिछले दिनों में जो मुख्तलिफ इशूज़ आए, उन्होंने मीडिया पर भी बात की, लोगों के हक़ के लिए हुकूमत के दरवाजे भी खटखटा रहे हैं, तो उनको किस हद तक इन सारे जो एफ़र्ट्स हैं, कोशिशें की कर रहे हैं वो अपनी तरफ से, किस हद तक उनको जो है फ़ायदा मंद उनके लिए साबित हो रही हैं, और पूरे पाकिस्तान के लोग जो इस चीज़ से मुतासिर हुए हैं उनके जो राइट्स हैं उनके हवाले से उन्होंने कितना काम किया है। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जहाँ तक बात रही रियल एस्टेट, कंस्ट्रक्शन, बिल्डर और डेवलपर, मौजूदा हुकूमत ने आते साथ ही लगता है कि कसम खाई हुई थी कि इन तमाम शोबाजात को तबाह कर देंगे। मुल्क की रीढ़ की हड्डी होती है रियल एस्टेट एजेंट, बिल्डर, डेवलपर, और इससे लातादाद इंडस्ट्रीज़, लातादाद शोबे, लाखों के लिहाज से रोज़गार, बड़ा शानदार अंदाज से रियल एस्टेट और बिल्डर डेवलपर का काम चल रहा था। बल्कि कोविड में मुल्क की मईशत को संभालने वाले ये शोबे थे। लेकिन ये हुकूमत आई और अल्लाह जानता है कि ये किस हिसाब किताब में थे या इनके एडवाइज़र कौन है कि इन्होंने इस कदर बेतहाशा टैक्सेस रियल एस्टेट के ऊपर और तमाम चीज़ों पे डाल दिए, नतीजे के तौर पर मार्केट क्लैप्स कर गई। आज हालात ये हैं कि वो कारखाने जो 3 शिफ्टों में काम करते थे, अब वो माल उठाने के रवादार हैं, उनके पास माल उठाने वाला कोई नहीं। इसके अलावा तमाम इससे जुड़ी हुई चीज़ें, इंडस्ट्री तबाही का शिकार हैं। मुल्क की मईशत हर आने वाले दिन में तबाही की तरफ, बल्कि हम डिफ़ाल्ट की तरफ जा रहे हैं। अफसोस ये है कि ये लोग इतनी अक्ल शऊर नहीं रखते कि कोई कानून बनाने से पहले स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लें कि हम ये काम करने लगें, बताइए इस काम से क्या होगा। आज मुल्क में ज़र मुबादला आधे से कम रह गया। आज लोग किसी तरह भी हुकूमत पर यकीन करने को तैयार नहीं। इस मुल्क में किसी किस्म का इन्वेस्ट या किसी किस्म का कारोबार करने को तैयार नहीं, बल्कि इतनी तेज़ी से मुल्क से पैसा निकल रहा है कि आज इस मुल्क में कोई शख्स $1000 लेने के लिए निकले, उसको $1000 नहीं मिल सकता। ज़रूरत सिर्फ इस बात की है कि मुल्क को, हम मुहब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, आज की कॉन्फ्रेंस बुनियादी तौर पर मुल्क की मईशत और डिफ़ाल्ट से बचाने के लिए हमारी कम्युनिटी क्या कर सकती है, इसके लिए, जिसमें पूरे पाकिस्तान से तकरीबन 75 से 100 एसोसिएशन हर शहर से आएंगी। और चूँकि हम दर्द दिल रखने वाले हैं, हमारा तो जीना मरना इस मुल्क के साथ है। इन सियासतदानों की तरह तो हमने, या ब्यूरोक्रेसी की तरह तो मुल्क छोड़ के नहीं भाग जाना, हमारी औलाद ने यहाँ रहना। इस सोच विचार के लिए, मुल्क के लिए आज यहाँ पर पूरे पाकिस्तान की कम्युनिटी इकट्ठी हो रही है कि हम वो मुशावरत करें कि किस तरह मुल्क को डिफ़ाल्ट से निकाल सकते हैं और मुल्क की मईशत को ठीक कर सकते हैं। जिस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं फेडरेशन रियल्टर पाकिस्तान के वाइस चेयरमैन साहब नजीब गुल अब्बासी साहब, उनसे भी जो सारी सिचुएशन है उसके बारे में पूछते हैं कि वो मौजूदा हुकूमत से कोई तवक्को रखते हैं या उन्होंने भी चेयरमैन की तरह सारी तवक्कुआत ख़त्म कर दी हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले मीडिया का शुक्रिया, और खैबर से लेके कराची तक हमारी आज जितनी भी एसोसिएशन, जो नुमाइंदगान आज इस ऑल पाकिस्तान रियल्टर काउंसिल में कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने के लिए आए हैं, सबको वेलकम करते हैं। और बेसिकली जिस तरह चेयरमैन साहब ने बड़ी खूब बात की है कि ये गवर्नमेंट जो है ये अंधी, गूंगी और बहरी है। इसको नज़र नहीं आता कि वो सेक्टर जो मुल्क में, मुल्क की मईशत में रीढ़ की हड्डी की मानत अपना किरदार अदा कर रहा था, आज उसका गला दबोच दिया गया है और उसकी वजह से बहुत सारे मसाइल पैदा हो रहे हैं। आज हमारा इकट्ठा होना, हमारा तमाम पूरे पाकिस्तान से लोगों का एक यहाँ पे इकट्ठा होना, इसका मकसद ये है कि हम अपने मुल्क में, अपने मुल्क की मईशत में कैसे पॉजिटिव किरदार और किस तरह किरदार अदा करके इसको बेहतरी की तरफ या डिफ़ाल्ट से बचा सकते हैं। जिस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सरदार ताहिर महमूद साहब, जो कि फेडरेशन रियल स्टेट पाकिस्तान और फेडरेशन रियल स्टेट इस्लामाबाद के प्रेसिडेंट हैं। मैं उनसे ये पूछूंगी कि जो हमारी रियल स्टेट की इंडस्ट्री है, इसमें $88 बिलियन की इन्वेस्टमेंट है, तो जो पाकिस्तान में मौजूदा हुकूमत ने टैक्सेस लगाए हैं वो उनको किस नज़र से देखते हैं, और जो इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट है उनको किस तरीके से देखते हैं, और उनका FBR के साथ और हुकूमत के साथ क्या नेगोशिएशन चल रही है कि वो इन टैक्सेस को कम करवाने में किस हद तक कामयाब हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम।
جی وعلیکم السلام, تھینک یو ویری مچ جی. بیسیکلی ہماری آلریڈی جو ڈپلیٹڈ اکانومی ہے اس میں آج کی جو کانفرنس اسلام آباد میں ہو رہی ہے, ہم نے بیسیکلی برین اسٹارمنگ کے لیے پورے پاکستان کی ایسوسیشنز کا اجلاس یہاں پر منعقد کیا ہے. پچھلے بجٹ کے بعد سے لے کے ریئل اسٹیٹ کے سیکٹر میں کام جو ہے وہ آلموسٹ بند ہو گیا ہے, کنسٹرکشن کے پروجیکٹس بند ہو گئے ہیں, اور اس سے ریلیٹڈ 60 سے 70 انڈسٹریز کا جو مستقبل ہے وہ مخدوش ہو گیا ہے. وہاں ان امپلائمنٹ ہو گئی ہے. ان ساری چیزوں کے اوپر غور کرنے کے لیے, اور اتنا بڑا جو پاکستان میں $88 بلین کے قریب انویسٹمنٹ ہے ریئل اسٹیٹ کے سیکٹر میں, اس سب کو سیکیور کرنے کے لیے اور مزید فارن انویسٹمنٹ کو پاکستان میں اٹریکٹ کرنے کے لیے ہمارا آج کا جو کانفرنس ہے اس کی بیسیکلی بیس لائنز یہ ہیں. اس وقت میرے ساتھ ذیشان قریشی صاحب موجود ہیں جو کہ ڈیولپمنٹ اور بلڈنگ سیکٹر سے ان کا تعلق ہے. تو میں ان سے یہ سوال پوچھوں گی کہ جو ڈیولپمنٹ, کنسٹرکشن اور ریئل اسٹیٹ کے مسائل ہیں ان پر وہ موجودہ حکومت کو یا آنے والی حکومت کو کیا ایسی تجاویز دیں گے جس سے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو بہتر کیا جا سکے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں ایک چیز کی تمام اداروں سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے اندر ابھی تک یہ میچورٹی نہیں آئی. ہم جو بزنس پالیسیز بناتے ہیں وہ بیسیکلی بزنس مین سے ریلیٹڈ ہونی چاہیے, نہ کہ سیاسی گورنمنٹ یا اسٹیبلشمنٹس یا سیاسی پارٹیوں سے ریلیٹڈ ہونی چاہیے. بزنس مین کیا کوئی سیاسی چیز نہیں ہوتا, نہ اس کا کوئی کیریئر ہوتا ہے. بزنس مین کی سیاست کی جگہ اس کا بزنس ہوتا ہے. پاکستان کے ترقی نہ کرنے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ بزنس کے لیے فلیٹ پالیسیز کبھی نہیں رہی ہیں, جس کی وجہ سے آج تک پاکستان کسی پیٹرن کے اوپر جا نہیں سکا. سیم لائک دیٹ کہ روز ایک نئی پالیسی آ جاتی ہے. اسی طرح پچھلی گورنمنٹ نے کنسٹرکشن انڈسٹری کو پروموٹ کیا. ایون کہ آپ کنسٹرکشن انڈسٹری کی امپورٹنس اس بات سے ریئلائز کر لیں کہ پورے کووڈ میں, کرونا میں امریکہ میں تمام انڈسٹری بند پڑی ہوئی تھی, لیکن ریئل اسٹیٹ انڈسٹری اور کنسٹرکشن انڈسٹری کو امریکہ نے بھی بند نہیں کیا. لیکن سیکنڈ ویو آف کووڈ میں جب امریکہ کو بند کرنی پڑی ریئل اسٹیٹ انڈسٹری, تو پورے نیو یارک کے اندر جو ہے ایک سونامی آ گیا اور بالکل لا لیسنس ہو گئی. کیوں؟ جو لیبر کلاس تھی, جو ڈے ٹو ڈے ارننگ والے لوگ تھے, وہ بے روزگار ہو گئے. سب سے بڑا اس کا ڈرا بیک آیا, جس سے کہ پورے امریکہ میں ایک لا لیسنس کریٹ ہونی شروع ہو گئی. لا لیسنس کی وجہ سے انویسٹرز ڈرنا شروع ہو گئے. جو لوگ تھے وہ اپنے بیک فٹ پہ چلنا شروع ہو گئے, اور امیجیٹلی ان کو اس لا لیسنس کو کنٹرول کرنے کے لیے ایون ڈیورنگ دیٹ کرونا ویو جس میں لوگ مر رہے تھے, ان کو اپنی کنسٹرکشن انڈسٹری کو کھولنا پڑا. لیکن انفارچونیٹلی اس گورنمنٹ نے صرف اپنے ہی اناد کے لیے, اور تمام گورنمنٹس نے اپنے اناد کے لیے بزنس کا نقصان کیا. یہ کوئی بزنس مین کا نقصان نہیں ہے, یہ پورے پاکستان کا نقصان ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام اسرار الحق مشوانی ہے اور میں سیکٹری انفارمیشن اسلام آباد اسٹیٹ ایجنٹس ایسوسیشن کا, ابھی ہمارا نیولی الیکٹڈ ایسوسیشن ہے. 22 دسمبر کو ہمارے الیکشن ہوئے تو, اور اس میں الحمدللہ ہم لوگ کامیاب ہوئے. آج یہ جو ہمارا یہاں پہ ایونٹ ہو رہا ہے, فیڈریشن آف ریئلٹر پاکستان جو کہ ہمارے پورے پاکستان بھر کی نمائندہ تنظیم ہے, اس نے یہ ایونٹ ارینج کیا ہوا ہے. اس میں پورے پاکستان میں ہمارے ریئل اسٹیٹ کے تقریباً 1 لاکھ ممبر ہے. 1 لاکھ ممبر ہے, اور 1 لاکھ وہ ممبر ہے کہ سارے جو ہے نا یہ ملینئر ہے اور گورنمنٹ کو ٹیکس دیتے ہیں اور بھرپور ٹیکس دیتے ہیں. اس کی تقریباً 100 جو ہے نا نمائندہ ایسوسیشنز ہے جو کہ وہ آج یہاں پہ پارٹیسپیٹ کر رہی ہے اور گورنمنٹ کو سجیشنز دے گی. ہم گورنمنٹ کو سجیشن دیں گے کہ پاکستان کی جو معیشت کی کشتی بور میں پسی ہوئی ہے یہ کیسے نکالا جا سکتا ہے. جی اصغر صاحب کیسے ہیں آپ, اور بتائیے گا آپ کی انڈسٹری کے جو مسائل درپیش ہیں اس میں موجودہ حکومت کو کیا تجویز دیں گے؟ مسائل تو سارے آج ایشو کے اوپر ہم اکٹھے ہوئے ہیں, وہ سب ابھی کچھ ڈفرینٹ ہماری پارٹیسپیٹ اس کو آپ اپنا ویو سن بھی چکی ہیں. مسائل اس ملک کے اندر وہی ہیں جو کہ اسٹیبلٹی نہیں ہے. میں ایک اوورسیز پاکستانی ہوں, باہر سے ہم اس کی ان کے ریکارڈ میں ہیں کہ ہم کس طرح کی انویسٹمنٹ لے کے آئے. اس اسلام آباد کو ڈیولپ کرنے میں, اس کی بیوٹیفیکیشن میں 30% میرا حصہ ہے. 52 بلڈنگ میں نے بنائی ہیں. یہ ہماری وجہ سے یہ رونقیں ہیں. یہ سرینہ میں جو کھڑے ہیں تو ہماری ہاتھوں سے یہ بنی ہوئی ہیں, ہم نے ان کی بریکس لگائی ہوئی ہیں. تو یہ ہمیں ہر جگہ پہ یہ ڈیمیج کر رہے ہیں. ہمارے رقبے کے اوپر, ہمارے مکانوں کے اوپر, رہائشی مکانوں کے اوپر قبضہ مافیا نے قبضہ کر لیا ہے. ہمارے مختلف عدالتوں میں ہمارے کیسز پینڈنگ ہیں, کوئی سننے والا نہیں ہے. ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس سے یہ اپیل کرتے ہیں
کہ ہمارے کیسوں کو سنا جائے اور ہمیں میرٹ پہ کچھ ہمارا فیصلے کیے جائیں. ہم اس مسئلے میں بہت انائر ہو چکے ہیں. اگر خدا نہ سا اسی طرح کرا تو پھر ہمیں اس ملک کو خیر بات کہنے کے لیے آپ ہمیں کہہ دیں تو ہم یہاں سے چھوڑ دیتے ہیں سب کچھ نا. ہمارے وسائل جو ہمارے پہلے تھے ان کو قبضہ مافیا قبضہ کر چکا ہے, اور جو باقی ہم ان کو مینٹین کرنے کے لیے جو باقی اپنی جائیدادیں ہیں وہ ساری سیل کر کے لگا رہے ہیں. اور ہمارے کیس کو سلا جائے, اگر ہم میرٹ پہ 100% نہ ہوئے تو ہم حلف دے دیتے ہیں, لکھ کے دے دیتے ہیں کہ ہماری منقولہ غیر منقولہ جائیداد قبض کر لی جائے, ضبط کر لی جائے, اور ہمیں کسی قسم کا کوئی افسوس نہ. لیکن ہمیں کوئی نہ انصاف مل رہا ہے, نہ ہماری سنوائی ہو رہی ہے. یہ سالہ سال سے کیس ہمارے پینڈنگ ہے, اور اگر ہمیں موقع دے تو ہم آپ کو پروو کر کے دیں گے. بس یہی ہمارا ہے. سر آپ کے جو مسائل ہیں ان کے بارے میں بتائیے گا. یہ میں چکوال سے ہوں, چودھری مظہر حسین, پریزیڈنٹ ڈسٹرکٹ چکوال. تو 1 جولائی سے جو نئے قوانین FBR نے لاگو کیے ہیں, بالخصوص وہ پرچیزر پہ جو 7% جو ہے وہ FBR کے جو نئے ٹیکسز لگے ہیں, اس وجہ سے تقریباً ہمارا چکوال میں کام جو ہے وہ ٹھپ ہو کے رہ گئے. اور جب یہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہ اب ریل اسٹیٹ کا کام جب ٹھپ ہوتا ہے تو تقریباً نیئر اباؤٹ 100 سے 200 انڈسٹریز جو ہیں وہ کلوز ہو گئی ہیں چکوال میں. یہ اعداد و شمار جو ہیں وہ میں اپنے نہیں دے رہا, یہ FBR کی ویب سائٹ پہ موجود ہیں. جو جون میں یہ مالی سال جب ختم ہوا ہے 30 جون میں, تو FBR کے 777 ارب ریونیو اکٹھا کیا ہے FBR نے. اس کے بعد جولائی جو آئے, نئے قوانین جو لاگو ہوئے ہیں, اس میں تقریباً 324 ارب روپے کی کٹوتی ہوئی ہے, کمی واقع ہوئی ہے. 1 ماہ کی میں بات کر رہا ہوں, جبکہ اس وقت ہمارے وزیر اعظم صاحب دورہ کر رہے تھے اور باہر سے جو ہے وہ $1 ارب کی کوشش کر رہے تھے کہ ہمیں مل جائے. تو صرف جولائی میں $1.25 ارب کی جو ہے وہ کمی ہوئی ہے. اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں نبی محمد صاحب, جو کہ کوئٹہ سے تشریف لائے ہیں اور وہ بھی ریئل اسٹیٹ انڈسٹریز سے ہی تعلق رکھتے ہیں. ان سے پوچھتی ہوں کہ کیا واقعی حکومت نے اس قدر ٹیکسز بڑھا دیے, کیونکہ بلوچستان میں جو ہماری زمین کا 45% پاکستان کی جو زمین ہے وہ بلوچستان میں آتی ہے, اور بلوچستان جو ہے وہ زمینی لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے. اور لیکن ہمارے جو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں اس میں کہتے ہیں کہ بلوچستان کی طرف جو ہے وہ توجہ نہیں دی جاتی ہے. تو لیکن اب ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں بھی بلوچستان کو جو ہے وہ پیچھے چھوڑا جا رہا ہے, تو اس سے ملک کا کیا ہوگا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. بتائیے گا. میں سب سے پہلے سردار طاہر صاحب اور اعجاز صاحب کو شکریہ کرتا ہوں کہ اس ایونٹ کرتے ہیں اور کرنے چاہیے, اس سے ہمارا معلومات میں زیادہ ہوتا ہے. یہ صاحب کو بتایا کہ بلوچستان ایک پسماندہ صوبہ ہے, وہ اگر کوئی اور زراعت کے علاوہ کوئی اور چیز ہے ہی نہیں ہے. ایک زمینداری ہے, زراعت ہے اور مالداری ہے, اور کوئی انڈسٹری نہیں ہے, ایکسپورٹ نہیں ہے, امپورٹ نہیں ہے. وہاں پہ خاص کر ایک ہی جو رہ گئے جو ہمارا جو مثال پراپرٹی کا بزنس ہے وہ تھوڑا بہت چل رہا تھا. گورنمنٹ ہے جو جائز ٹیکس لگا دیے ہے, جو بالکل ضمانت ٹیکس ہے, اس وجہ سے ہمارا کام جو تھوڑا بہت وہ بھی رک گیا ہے اور بہت لوس میں جو عوام جا رہی ہے. تو میرے گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ سر ناجائز ظلم نہ کرے. ایک چیز چل رہی ہے جو اگر آپ کا ملک چل رہی ہے اسی پہ چل رہے ہے کہ ہم لوگ جو ہے ریئل اسٹیٹ جو ہے بزنس کر رہے ہیں, اس میں لوگوں کا اربوں روپے لگے ہوئے ہیں, تو اس کو آپ ڈبو رہے ہو. اس طرح نہیں کرنا چاہیے, گورنمنٹ کو جو ہے اس پر سوچنا چاہیے. حکومت نے کتنے فیصد جو ہے وہ ٹیکسوں میں اضافہ کر دیا ہے؟ کیونکہ جو پچھلی گورنمنٹ تھی اس نے تو اس انڈسٹری کے لیے بہت اچھا کام کیا تھا, لیکن اس حکومت سے ہر بندہ ناراض نظر آتا ہے. السلام علیکم درانی صاحب. وعلیکم السلام, تھینک یو ویری مچ. اصل میں سب سے پہلے تو میں مسرت اعجاز صاحب جو ہمارے چیئرمین ہیں اور سردار طاہر صاحب جو ہمارے آل پاکستان فیڈریشن کے صدر ہے, تو سب سے پہلے تو ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اس کے بعد جو ہے نا, جو آپ نے کویسچن کیا کہ ٹیکسز کے حوالے سے جو پہلی حکومت تھی, تو انہوں نے ہمیں حقیقت میں جو ہے نا ہمیں بہت زیادہ ریلیف دیا ہوا تھا. اس ریلیف کی وجہ سے جو ہے نا نہ صرف مطلب ہے کہ ریئل اسٹیٹ سے وابستہ لوگ جو ہے نا وہ خوش تھے, اور اس کے علاوہ بلڈر جو تھے, جو ٹاؤن ڈیولپر تھے, وہ سارے جو ہے نا خوش تھے اور اپنے کام کے ساتھ مگن تھے, اور مطلب ہے کہ ملک کے
तरक्की के लिए जो है ना वो लगे हुए थे। लेकिन उसके बाद जो ये जो चेंज आई और दूसरी हुकूमत आई तो उससे जो है ना हमें बहुत बड़ा नुकसान सबसे पहले टैक्सों से के हवाले से हुआ, क्योंकि इन्होंने ऐसे टैक्स लगाए कि उससे हमारा जो कारोबार था, हमारा जो मतलब है हम जो रोज़गार करते थे वो रुक गया है। तो दूसरी बात जो है ना, इन्होंने जो है ना इसके अलावा जो है ना मतलब है कि जो फॉरेन से जो इन्वेस्टमेंट आ रही थी वो मुकम्मल बंद हो गई। तो मतलब है कि एक जो हमारा जो मतलब रियल एस्टेट का कारोबार है, इससे तकरीबन 70 राउंड अबाउट के इंडस्ट्री जो है ना इससे चलते हैं। तो आपको मैं आपके चैनल के वसातत से जो है ना इस हुकूमत को, जो हमारे शहबाज शरीफ साहब है और जो मतलब इनके साथ मिले हुए दूसरे लोग हैं, उनके जो मतलब है कि जॉइंट हुकूमत है, मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि कम अज़ कम जो है ना मतलब है रियल एस्टेट को जो है ना मतलब है मतलब फ्री हैंड दिया जाए, टैक्सों में कमी की जाए, तो मेरे ख्याल में मुल्क की जो माशी सूरत हाल है वो बेहतर हो सकती है। बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। जी, आज हम लोग मौजूद थे इस्लामाबाद के मुकामी होटल में, जहाँ पर रियल स्टेट इंडस्ट्री के जो मसाइल हैं उसके हवाले से एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। तो मैंने कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने वाले मंदोबीन से बात की तो मुझे पता चला कि $88 बिलियन की इन्वेस्टमेंट है और ये एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है पाकिस्तान की मईशत में। तो पाकिस्तान क्योंकि ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट कर रहा है, ख़तरा है मौजूदा हुकूमत की पॉलिसीज़ की वजह से कि पाकिस्तान कहीं डिफ़ॉल्ट ना कर जाए, तो जो मौजूदा गवर्नमेंट है उसको अपनी पॉलिसीज़ पर और स्पेशली जो टैक्सेस की बुनियाद है उसको कम करना होगा और उस पर नज़रसानी करनी होगी, ताकि ये जो मईशत है या गैर मुल्की इन्वेस्टर्स जो हैं जो कि पाकिस्तान में अब इन्वेस्टमेंट करने से डर रहे हैं और जो डॉलर है वो डे बाय डे फ्लाई कर रहा है, तो उन सारी चीज़ों को रोकने के लिए पाकिस्तानी हुकूमत को जो है टैक्सेस में कमी लाना होगी, ताकि ये जो रियल एस्टेट की इंडस्ट्री है ये अपनी मुल्क की मईशत में और मुल्क की खुशहाली में अपना किरदार अदा करती रहे। अपनी मेज़बान इकरा लियाकत को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।